علیم خان نے پنجاب کابینہ میں بطور وزیر حلف لینے سے پہلے اپنی کمپنیوں سے استعفیٰ دے دیا۔ علیم خان کا کہنا ہے کہ انہوں نے تمام کمپنیوں کی چیف ایگزیکیوٹو شپ اور ڈائریکٹر شپ سے استعفیٰ دے دیا ہے اور اگلے 5 سال تک اپنی حکومتی ذمہ داری کو ہی نبھائیں گے۔ انہوں نے بتایا کہ میں پنجاب کے لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے کام کروں گا۔ واضح رہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے اپنے تمام وزراء کو کسی قسم کا بھی کاروبار کرنے سے منع کر رکھا ہے۔ اظہار یونس 25 نیوز لاہور۔